भेड़ बकरियों वाली कौम चुप करके इनको पाकिस्तान का आइन तोड़ने देंगे? किसी गलत फहमी में ना रहें। सारी कौम का फैसला है कि वो पाकिस्तान के आइन के साथ खड़े हैं। और चीफ जस्टिस के ऊपर जिस तरह का प्रेशर डाला जा रहा है, जिस तरह उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है ये माफिया, जो जजेस के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है, मैं आज ये माफिया को बताना चाहता हूं कि सारी कौम इस मुल्क के आइन और इस मुल्क के जजेस के साथ खड़ी है, जो आइन के साथ खड़े हैं। और मैं आज अनाउंस कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह अगले हफ्ते से मैं जलसे करूंगा, शुरू करूंगा इधर से, और 14 मई तक अटक तक जलसे करूंगा। मैं पब्लिक में निकलूंगा, आवाम को तैयार करूंगा और आवाम को तैयार करूंगा कि हम किसी सूरत ये जो 2 केयर टेकर पंजाब में गवर्नमेंट और पख्तूनख्वा में जिनका मुद्दत खत्म हो चुकी है, इनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, इनका जवाज आज बिल्कुल गैर कानूनी है, तो हम डिमांड करेंगे कि हमें इलेक्शन दिए जाएं। पंजाब का इलेक्शन अनाउंस हो चुका है, उसकी कैंपेन शुरू कर रहा हूं। पख्तूनख्वा के लिए हम हाई कोर्ट में, हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, वहां के लोगों के लिए भी इलेक्शन चाहते हैं, क्योंकि 70% पाकिस्तान में अवाम की कोई नुमाइंदगी नहीं है। हमारा आइन पाकिस्तान का कहता है कि अल्लाह की हाकमियत के बाद अवाम के नुमाइंदों की हाकमियत है, ना इस वक्त पख्तूनख्वा में है और ना पंजाब में है। और मैं आज एक और बात कहना चाहता हूं कि अगर ये हुकूमत चलती गई, इन्होंने मुल्क का दिवालिया निकाल दिया है, मुल्क की तारीख की सबसे ज्यादा महंगाई की है। आज 3 गुना महंगाई है। जब जनरल बाजवा ने हमारी साजिश के तहत गवर्नमेंट गिराई थी, 1 साल में 3 गुना महंगाई है पाकिस्तान में। आज सुन लो जरा सारे पाकिस्तानियों, आपके बैंक में 1 साल पहले जो 100 रुपया था, आज वो उसकी सिर्फ खरीदार की कुव्वत 62 रुपया रह गई है। और अगर जिसको कहते हैं, जो हर इंसान इस्तेमाल करता है, जिसको सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स कहते हैं, उसमें अगर 100 रुपया था तो आज सिर्फ 52 रुपए रह गए। यानी कि तकरीबन आधा पैसा हो गया आपका 1 साल के अंदर, जब से ये इंपोर्टेड करप्ट लोगों की हुकूमत आई है, एनआरओ वाली हुकूमत आई है। तो जब इन्होंने मुल्क का दिवालिया निकाल दिया, तारीखी कर्जे ले लिए, महंगाई में लोग डूब रहे हैं, फैक्ट्रियां, इंडस्ट्री बंद हो रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, और उसके अलावा दुनिया में पाकिस्तान जलील हो रहा है। जो बिलावल भुट्टो हिंदुस्तान गया है, जिस तरह का वहां रवैया हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर का था, ये हम सब के लिए शर्मिंदगी का बायस है। सवाल ये पूछते हैं कि सारी दुनिया के चक्कर लगा रहे हो बिलावल भुट्टो, पहले बताओ, जाने से पहले आप ये किसी से पूछते हैं कि जब आप एक मुल्क का पैसा खर्च कर रहे हैं, डॉलर खर्च कर रहे हैं ट्रिप्स पे, तो उसका फायदा और नुकसान क्या होगा? क्या फायदा हुआ आपको हिंदुस्तान में जाके, जिस तरह का उसने जुबान इस्तेमाल की है? और मैं आज हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर को भी कहना चाहता हूं कि क्या आप में कोई तहजीब नहीं? क्या आप में कोई एटिकेट नहीं कि हमारे आपके मुल्क में एक मेहमान आता है, या तो उसको बुलाए ना, लेकिन बुला के इस तरह जलील करना, ये हिंदुस्तान पे रिफ्लेक्ट कर रहा है।
یہ آپ کا جو تکبر ہے، میں نے یہ جو تکبر آپ میں دیکھ رہا ہوں، یہ یاد رکھیں کہ اللہ کا قانون ہے کہ جو طاقتور ہے وہ ہمیشہ طاقتور نہیں رہتا، اور جو کمزور ہے وہ کمزور بھی ہر باری نہیں، ہر وقت نہیں رہتا۔ انشاءاللہ ہمارا ملک اٹھے گا اور قانون کی حکمرانی کے اوپر ہم کھڑا کریں گے، رول آف لا پہ اس قوم کو کھڑا کریں گے اور انشاءاللہ ایک عظیم ملک بنائیں گے۔ لیکن اس سے پہلے ملک میں الیکشن کی ضرورت ہے۔ اس ملک میں الیکشن ہو، عوام کے نمائندے اوپر آئیں۔ یہ جو گھس بیٹھی ہے سازش کے تحت، پیسے چوری کے پیسے سے لوگوں کو خرید کے، اور یہ جو اوپر آ کے بیٹھے ہیں، یہ جب تک ہے ملک نیچے جاتا رہے گا۔ یہ جو جنرل باجوہ نے تحفہ دیا ملک کو، جو اس ملک کو تباہی، جو جنرل باجوہ نے ملک سے کیا ہے، کوئی دشمن بھی نہیں کر سکتا تھا۔ کوئی دشمن ایک سال میں پاکستان کو وہ نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا جو جنرل باجوہ پہنچا کے گیا ہے۔ اور یہ جو شہباز شریف ہے، میں سے سوال پوچھتا ہوں کہ تم برطانیہ کیا کر رہے ہو؟ تم جو برطانیہ چلے گئے ہو، آپ کے پاس ٹائم اتنا زیادہ ہے؟ کیا آپ کو پتا نہیں کہ یہاں 2 دن پہلے 6 ہمارے فوجی شہید ہوئے، 7 پارا چنار میں ٹیچر کو انہوں نے گولیاں ماری۔ مہنگائی تاریخی ہے۔ ان حالات کے اندر تم کیسے ملک چھوڑ کے وہاں چلے گئے؟ کیونکہ پیسہ تمہارا باہر پڑا ہے، بھائی تمہارا مفرور باہر بیٹھا ہوا ہے، بزنسز آپ کی باہر ہیں، بچے آپ کے باہر ہیں، آپ کی بزنسز، بچے، آپ کے علاج، سب کچھ ملک سے باہر ہے۔ تو ملک صرف پیسہ بنانے کے لیے آتے ہیں۔ اس لیے میں سارے پاکستانیوں کو آج کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، اب جو آج پاکستان میں حالات ہیں، یہ سمجھ جائیں کہ قوم کا وقت آ گیا ہے کہ باہر نکلنے کا۔ میں نکل رہا ہوں، جان کو خطرہ ہے۔ 2 دفعہ میرے اوپر قاتلانہ حملے مارنے کی کوشش کی گئی۔ میں نام لیتا ہوں، دونوں دفعہ ان کے پیچھے جنرل فیصل نصیر تھا۔ مجھے بھی اس نے مارنے کی کوشش کی، اور یہ پیچھے تھا جو تشدد ہوا اعظم سواتی پہ، اس کے پیچھے بھی یہی تھا۔ ارشد شریف کے قتل کے پیچھے بھی یہی تھا۔ اور مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ایک بلاول بھٹو کے کہنے پہ جنرل باجوہ نے کراچی کے اندر ایک سیکٹر انچارج ISI کا تبدیل کر دیا۔ ہم یہاں 1 سال 8 مہینے سے اس آدمی کا ظلم سہ رہے ہیں۔ کیوں نہیں اوپر خبر جا رہی کہ جناب یہ ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے، یہ جو حرکتیں کر رہا ہے، یہ کوئی آدمی نہیں کر سکتا جو اس ملک سے پیار کرتا ہے۔ ہمیں ایسے کیا جا رہا ہے جس طرح ہم کوئی دشمن ہے۔ تو میں آج کہہ رہا ہوں کہ یہ آگے کچھ ہوا، میں نکلنے لگا ہوں۔ میں جلسے کروں گا اگلے ہفتے سے 14 مئی تک، میں جلسے کروں گا۔ کچھ مجھے ہوا، ساری قوم کو کہہ رہا ہوں کہ جنرل فیصل نصیر کا نام یاد رکھ لو، یہ ذمہ دار ہوگا۔ اور میری قوم، جس طرح آج آپ سارے نکلے ہیں، گاؤں میں، محلوں میں، جس طرح اپنے اپنے آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور جو چیف جسٹس آئین کے ساتھ کھڑا ہے جس طرح اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، میں آج آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ آپ ایک زندہ قوم بن گئے ہیں۔ یہ یاد رکھیں گے، جب ایک قوم کا آئین گیا، اس کا مطلب اس کا قانون گیا، اس کا مطلب اس کا انصاف کا نظام گیا، اس کا مطلب کہ رول آف لا گیا، اور اس کا سب سے بڑا مطلب کہ اس قوم کی آزادی گئی۔ وہ قوم غلام بن گئی۔ وہ قوم جنگل کے قانون میں طاقت کی حکمرانی کی وجہ سے طاقتور کی غلامی کرتی ہے۔ تو یہ ہماری یہ سیاست نہیں ہو رہی۔ آزادی کے لیے سیاست نہیں کرتا، آزادی کے لیے جہاد ہوتی ہے۔ یہ ہم جہاد لڑ رہے ہیں۔
ہم اپنے ملک کو آزاد کرنے کے لیے، قانون کی حکمرانی قائم کرنے کے لیے ہم سب جہاد لڑ رہے ہیں، اور آپ نے اب میرے ساتھ چل رہے ہیں. میں اب نکلنے لگا ہوں، اور انشاءاللہ ہم تب تک سانس نہیں لیں گے جب تک الیکشن کروا کے اس ملک کو ہم آزاد نہیں کرتے. پاکستان زندہ باد.